میرپور آزاد کشمیر میں ٹریفک کا المناک حادثہ، دو افراد جان کی بازی ہار گئے، افسوسناک واقعہ کہاں اور کیسے پیش آیا؟ صدائے حق کشمیر نیوز کے ناظرین السلام علیکم، میں ہوں عمران عباسی۔ اس خبر کی تفصیلات سے قبل ہر خبر سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ میرپور کاگلی ٹاؤن خوفناک حادثہ، دو افراد جان کی بازی ہار گئے، کار سوار مرد اور خاتون موقع پر جام باک، ریسکیو اور دیگر ٹیمیں کار سوار افراد کو نکالنے میں مصروف۔ حادثہ تیز رفتاری کے باعث پیش آیا، افسوسناک خبر سے آگاہ کرتے چلیں۔ میرپور کاکلا ٹاؤن کے مقام پر کار اور ٹرک میں خوفناک تصادم، کار سوار مرد اور خاتون موقع پر جام باک ہو گئے۔ حادثہ تیز رفتاری کے باعث پیش آیا، اللہ تعالیٰ مرحومین کی مغفرت الوائقین کو یہ عظیم صدمہ برداشت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔